ہوگا نبی کو عرفہ، رحمت کا روز ہوگا قلب و زباں میں پیدا، جب درد و سوز ہوگا مشغول ہو دعا میں عرفات کی زمین پر، ذروں کو خاک کے تم ملتے ہوئے جبی پر، تم بے قرار ہو کر سجدے میں جب پڑے ہو، پہلو بدل رہے ہو مبہوت سے کھڑے ہو۔